अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान जहांगीर सैयद आपके प्रोग्राम रहनुमा के साथ हाजिर खिदमत है और प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करता है। नाज़रीन, जिस तरह के आप हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट जानते हैं कि हम किसी न किसी फील्ड का यहाँ लीडिंग पर्सनैलिटी हम बुलाते हैं और उनसे बात करते हैं, लेकिन आज हमारी खुशकिस्मती ये है कि आज हम फ़ख्र पाकिस्तान से बात करने चले हैं। जी, आप कहेंगे कि ये फ़ख्र पाकिस्तान से क्या मुराद है, तो मेरी मुराद है डॉक्टर आरिफ हैरिकर से, जो ट्रैवलर भी हैं, आसाबी अमराज के डॉक्टर प्रोफेसर भी हैं, और साथ साथ आपने कहते हैं खाक छानी है 89 ममालिक की खाक छानी है और आलमी सयाह के तौर पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी की है। अंटार्कटिका एक ऐसी जगह है जो दुनिया के नक्शे पर नज़र नहीं आती, लेकिन आप उस मुकाम पर नो मैन लैंड पर एक पाकिस्तानी इंसान को देखेंगे जिनका नाम आरिफ हैरिकर है। डॉक्टर साहब के बारे में हम ये भी बताते चलें कि डॉक्टर साहब जिंदा दिल हैं। आपके चेहरे से, आपके जज्बात से आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आपकी उम्र क्या है। जब भी आपसे पूछा जाए आप यही कहते हैं कि आई एम सो यंग, लेकिन उनकी उम्र तो 65 साल है, काम उनके 15-20 सालों वाले हैं। डॉक्टर साहब, हम आपका खैर मकदम करते हैं, बहुत खुशी हुई और ये काबिल फ़ख्र लम्हा है हमारे लिए कि आप जैसे फ़ख्र पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने 89 ममालिक का सफ़र किया और दुनिया आपने देखी है। जिसे कहते हैं ना, दुनिया मैंने देखी है, उन चंद शख्सियात ही होंगे। ये जो नो मैन लैंड कहलाती है, जो अंटार्कटिका है, इसके बारे में आप कहेंगे ये कहाँ है, कैसे है, किस तरह आपको ये ख्याल आया, क्यों आप पहुँचना चाहते थे? क्या इससे पहले भी कोई पाकिस्तानी वहाँ पहुँचा था और कोई मिसाल आपके पास मौजूद थी जिसके नक्श कदम पर आप चलना चाहते थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहांगीर साहब, अव्वल तो आपके चैनल का और आपके प्लेटफॉर्म का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे ये मौका दिया। मैं काफ़ी ज़माने से 35 साल से ट्रैवल कर रहा हूँ और कई दफ़ा मुझे ऑफ़र भी हुआ है कि भाई अपने ट्रैवल कर रहे हैं, तो ट्रैवलिंग में मैंने काफ़ी कुछ देख लिया है। और अब जो मैंने जो रीसेंट ट्रैवल किया है अबाउट 20 डेज़ अगो, वो बहुत ही अहम ट्रैवल था मेरा ज़िंदगी का, और उस जगह का नाम है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका जो है, जिस तरह दूसरे बर्रे आज़म हैं, उस तरह अंटार्कटिका भी एक बर्रे आज़म है जिसकी दरियाफ्त हुई नहीं है। बहुत कम लोग वहाँ गए हैं। अगर आप मुझसे ये सवाल करेंगे कि क्या वहाँ पे कितने लोग गए हैं, वो तो बात की बात है। पाकिस्तान का वैसे एक पाकिस्तान का रिसर्च स्टेशन भी वहाँ है, अच्छा, जिसका नाम है जिना, लेकिन वो अनमैन्ड है, उसमें लोग नहीं हैं। लेकिन यहाँ से काफ़ी पहले आर्मी की, एयरफोर्स की टीमें गई हैं, लेकिन एज सच और भी लोग गए होंगे जिनका हमें कोई पता नहीं है, क्योंकि इंटरनेट पे कोई बहुत ज़्यादा पाकिस्तान का कनेक्शन नहीं है अंटार्कटिका से। 1-2 यंग लोग गए हैं जिन्होंने वो किया है, क्योंकि एक तो जिस तरह आपने बताया कि अंटार्कटिका जो है वो दुनिया के नक्शे से बाहर है जी। तो 2 पोल्स हैं, यानी एक जिसे हम नॉर्थ पोल कहते हैं और एक हम साउथ पोल कहते हैं, ठीक है ना। नॉर्थ पोल जो है वो दूसरी तरफ है और ये अंटार्कटिका जो है वो साउथ पोल की तरफ है। जो एरिया, जो हिस्सा, क्या खुसूसियत है नॉर्थ पोल के मुकाबले में? जो एरिया, जो हिस्सा दुनिया का नॉर्थ पोल की तरफ है, उसको हम आर्टिक रीजन कहते हैं, ARTIC। जी, और जो हिस्सा साउथ पोल की तरफ है उसको हम अंटार्कटिक कहते हैं जी। और ये ग्रीक लफ्ज़ है और बना भी इसलिए था कि किसी ग्रीक साहब ने आज से कई 100 साल पहले जब वो आर्टिक में गए तो उन्होंने कहा आर्टिक का मुखालिफ भी कुछ होना चाहिए, तो उनको अंटार्कटिक कह दिया उन्होंने। ठीक है, तो अंटार्कटिक, तो ये अंटार्कटिक बर्रे आज़म है, अंटार्कटिक कॉन्टिनेंट है। वैसे तो आपको पता है कि 6 कॉन्टिनेंट हैं, ये 6 बर्रे आज़म हैं। ये जो है ये अपने सुबह शाम भी होती होगी इसमें जी, कितनी तवील होती है, उस पर भी मैं आता हूँ, ये बात करता हूँ कि सुबह शाम पे भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। तो ये जो है अंटार्कटिका जो है ये रकबे के हिसाब से, यानी एरिया के हिसाब से नंबर 6 पे है। इट्स नंबर 6 और ये ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है।
باقی جتنے بر اعظم ہیں ایشیا، افریقہ، وہ سارے ساؤتھ امریکہ، نارتھ امریکہ، وہ اس سے بڑے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ 300 سال پہلے ہی یہ دریافت ہوا تھا، 300-400 سال پہلے، ہاں 300-400 سال پہلے پتہ ہی نہیں تھا کسی کو کہ یہاں پہ کچھ ہے بھی کہ نہیں ہے۔ کس طرح دریافت ہوا؟ وہ اس طرح دریافت ہوا کہ کوئی ایک صاحب تھے آئرش، وہ اپنی 2 جہازیں لے کر وہ نکلے تھے ارجنٹینا کی طرف، اور وہاں پہ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ خیر بہت سی چیزیں ہیں کہنے کے لیے، یہاں پر اتنا تو وقت بھی بہت وقت درکار ہے۔ آپ تو ہسٹری میکنگ پرسن ہیں۔ ہسٹری میکنگ تو بات یہ ہے کہ ارجنٹینا کا جو سب سے نچلا حصہ ہے، جو کونا ہے، سدن کونا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں اوشوایا۔ اس شہر کا نام ہے اوشوایا۔ اوشوایا جو ہے وہ دنیا کا سب سے سدن جنوبی، رائٹ، جنوبی شہر ہے، اور اوشوایا کے بعد دنیا ختم ہو جاتی ہے۔ اوشوایا جو ہے وہ 21,000 لوگوں کا شہر ہے، اور اس کے بعد سمندر ہے۔ اب دیکھیں، اگر آپ کو ہم بعد میں نقشے پہ دکھائیں گے کہ ایک اٹلانٹک اوشن ہے، ٹھیک ہے نا، اور ایک ہے پیسیفک اوشن۔ دیکھیں الٹے ہاتھ پہ اٹلانٹک ہے، سیدھے ہاتھ پہ پیسیفک ہے، بیچ میں جو ہے آپ کا پورا ارجنٹینا آ رہا ہے، اوپر سے نیچے تک ساؤتھ امریکہ۔ آپ ارجنٹینا کے ذریعے گئے تھے، راستے سے گئے تھے؟ میں ارجنٹینا کے ذریعے گیا تھا، کیونکہ ارجنٹینا جو ہے وہ سب سے قریب ہے انٹارکٹیکا سے۔ اچھا، انٹارکٹیکا سے سب سے قریب ہے، میں آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ تو یہ اٹلانٹک اوشن ہے اور یہ پیسیفک اوشن ہے، یہ جب دونوں آ کے مل جاتے ہیں، دیکھو دنیا تو ختم ہو جاتی ہے نا، دنیا کے نیچے ہی آ کے یہ مل جاتے ہیں، جب یہ یوں کر کے ملتے ہیں تو وہ ایریا ہے سب سے خطرناک دریا وہی ہے، اسے سدرن اوشن بھی کہتے ہیں، اور اس کو ڈریک پیسج کہتے ہیں۔ ایک پیسج ہے، ادھر انٹارکٹیکا ہے، سنیں ادھر انٹارکٹیکا ہے، ادھر ساؤتھ امریکہ ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں، تو جیسے اب نیچے لے لیں، آپ ساؤتھ لے لیں تو ساؤتھ پہ جا رہا ہے، اب یہ انٹارکٹیکا ہے، یہ ساؤتھ امریکہ ہے، اس کے درمیان جو پیسج ہے، جو دریا ہے، اسے ہم ڈریک پیسج کہتے ہیں۔ ڈریک پیسج دنیا کا سب سے خطرناک پیسج ہے، 100 سال کے اندر بے شمار حادثے ہوئے ہیں، کتنی جہازیں ڈوبی ہیں اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے، آئے دن وہاں طوفان ہوتا ہے۔ اچھا، جب آپ ساؤتھ امریکہ میں جاتے ہیں تو ساؤتھ امریکہ کے اینڈ سے جا کے جب آپ جہاز پکڑتے ہیں تو وہ آپ اس کو کاٹتے چلے جاتے ہیں، یہ جو دریا ہے، جو طوفان کو کاٹتے چلے جاتے ہیں، کاٹتے 1000 کلومیٹر دور جا کے آپ کو پھر وہ اس کا شہر، اس کا وہ نظر آتا ہے انٹارکٹیکا، وہاں پہنچے۔ ہاں، تو وہ جو 1000 کلومیٹر ہے نا، وہ سب سے خطرناک دریا ہے، اس میں بے شمار جہازیں ڈوب گئی۔ ایک چھوٹا سا معصوم سا سوال یہ آتا ہے کہ آپ دماغی امراض سے نکل کر، مریضوں سے نکل کر، جو بہت ہی سفسٹیکیٹڈ کام تھا انسانوں سے، پھر آپ نکل گئے اور اتنا طویل سفر کیا اور وسیلہ ظفر بنا، آپ کو عزت ملی، دنیا میں آپ نے مقام حاصل کیا، شہرت حاصل کی، پاکستان کا جھنڈا آپ نے جو ہے لہرایا۔ بالکل، تو یہ کس طرح کیا اور کون سے خیال آیا آپ کو کہ یہ کام آپ کو کرنا چاہیے؟ نہیں، بالکل آپ دیکھیں نا کہ جس طرح امریکنز کا اور ویسٹرن لوگوں کا خیال ہے، ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ آپ 2-3 مہینے کام کریں لگن سے، محنت کریں، اس کے بعد آپ ریچارج کریں بیٹری کو۔ صحیح، وہ کہتے ہیں جب تک آپ کی بیٹری ریچارج نہیں ہوگی تو بڑھاپا آتا رہے گا۔ اوکے۔ تو ون آف دا بیسٹ وے آف ریچارجنگ اے بیٹری از ٹریولنگ۔ اچھا، تو یہ سیکھنے کی بات ہے۔ ہاں، سیکھنے کی بات، اسی لیے ہمارا بھی پرنسپل پچھلے 35 سال سے یہ رہا ہے، اللہ نے بڑا نام دیا پاکستان میں، کہ ہم محنت کرتے ہیں صبح سے رات، اس کے بعد بریک لے لیتے ہیں، جو بریک ہوتی ہے وہ ہم پورا ہوم ورک کرتے ہیں، اپنے کام کے ساتھ ساتھ ہوم ورک کرتے ہیں، کون سی ایسی جگہ ہے جو خاص ہے، جس میں خصوصی چیزیں ہیں، جیسے شارک ڈائیونگ ہے کیپ ٹاؤن کی، جیسے موریشس میں اسکوبا ڈائیونگ کی ہے، جیسے ایمیزون میں سانپوں کے درمیان میں نے فوٹوگرافی کی ہے، جیسے کوسٹاریکا جیسی جگہ پر جہاں پہ بہت ریئر اینیملز ہیں۔ اگر آپ مجھے کہہ دیں کہ صاحب ایک جانور ہے جو صرف 200-300 رہ گئے دنیا میں، وہ ختم ہونے والے، میں پہنچ جاتا ہوں۔ ہمارے بھی شوق کو آپ دیکھیں گے، ہم جس بات سے لبریز ہو کر آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں ناظرین۔ ڈاکٹر عارف ہریکر کے ساتھ ہم موجود ہیں، بڑی دلچسپ کہانی ہے، اور سب سے پہلے نو مین لینڈ کا پاکستانی آدمی جو ہے، ہم آج جس سے مخاطب ہیں اور بات کر رہے ہیں، جہاں لوگ نہیں ہوتے ہیں وہاں پاکستانی پہنچا، اور یہ تاریخ ساز واقعہ شاید پاکستان کے لیے ہو، ہماری تاریخ کے لیے۔ مزید تفصیلات سے ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں۔